السلام علیکم. ملک کے بالائی علاقوں میں بارش کے بعد موسم خوشگوار. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی. سب سے زیادہ بارش چراٹ میں 77 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. اگلے دو روز کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہنے کی توقع ہے. تاہم بدھ کے روز خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، بالائی اور وسطی پنجاب، گلگت بلتستان، کشمیر اور اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. سوار سے منگل کے دوران کشمیر اور گلگت بلتستان کی بیشتر وادیوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا. تاہم بدھ کے روز کشمیر اور گلگت بلتستان کی وادیوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. اتوار سے منگل کے دوران صوبہ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا. تاہم بدھ کے روز راولپنڈی، جہلم، اٹک، چکوال، مری، گجراوالا، سیالکوٹ، ناروال، گجرات، لاہور، فیصل آباد، سرگودا، میاں والی، بکھر، لیا اور خشاب کے ضلع میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. صوبہ خیبر پختونخوا کے بیشتر زرعی میدانی علاقوں میں اگلے دو روز کے دوران موسم خشک رہے گا. تاہم منگل شام سے بدھ کے دوران چترال، دیر، سوات، مالاکن، پشاور، سوابی، مردان، بنو، کوہاٹ، بارہ چنا، ٹانک اور وانا کے اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. صوبہ سندھ میں اگلے تین روز کے دوران موسم خشک جبکہ دن کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوگا. صوبہ بلوچستان میں سوار کے دن موسم خشک رہے گا. تاہم منگل سے بدھ کے دوران جوب کے اضلاع میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت: اسلام آباد 9، لاہور 11، کراچی 20، پشاور 11، کوئٹہ 3، مظفرآباد 6 اور گلگت میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا.